अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरी कोशिश है कि फन की बातें मुख्तसर और आसान अंदाज में पेश करूं। आज जिस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं उसे एक्टिंग का मुश्किल लेकिन निहायत दिलचस्प टॉपिक समझा जाता है। कॉमेडी इम्प्रोवाइजेशन, यानी मजाहिया रद्द अमल फौरन कैसे दें। मैं आपको हंसाने के चंद बुनियादी फार्मूले बताऊंगा और चंद बड़े कॉमेडियंस पर मुख्तसर तबसरा भी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल मालूमात मिल सके। आज का सबक दो हिस्सों में होगा और ये दोनों इस्तिलाहें कॉमेडी की बुनियाद कहलाती हैं। पहली है कॉमेडी में बजुस्ता तख्लीक, यानी बगैर तैयारी के फौरी तौर पर मजाहिया जुमला या रद्द अमल कैसे पैदा करना है। और सेकंड थिंग इज दैट इम्प्रोवाइजेशन विद प्रॉप्स, यानी चीजों के साथ आप फिलबदी रद्द अमल दिखाएंगे कैसे। कुर्सी, गिलास, अखबार, पंखा, इनको इस्तेमाल करके मौके पर आपने हंसी पैदा करनी है, तो कैसे। मेरा नाम है सर इफ्तिखार और आप देख रहे हैं स्पीक एंड एक्ट। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, ये हमारे लिए आपकी तरफ से गिफ्ट होगा। चलें शुरू करते हैं कॉमेडी में फिलबदी रद्द अमल से। कॉमेडी में सबसे अहम बात है कि आप फौरी रद्द अमल दें। ज्यादा सोचने का वक्त नहीं मिलता। मसलन स्टेज पर अगर साथी अदाकार ये बोल दे, मेरी बीवी बहुत बोलती है यार, तो आपने क्या कहना है। आप कहें यार तुम खुशकिस्मत हो, मेरी बीवी तो सुनती भी नहीं है। या दो तलबा आमने सामने खड़े हो, एक कहे तुम कल कहां थे, दूसरा बिना सोचे कोई मजाहिया जवाब दे दे, मैं बिल्ली के साथ पार्क में कबड्डी खेल रहा था। दूसरी चीज ये समझिए कि कॉमेडी अक्सर मुबालगा आमेजी से पैदा होती है, यानी एग्जैजुरेशन करनी पड़ती है। याद रखें, छोटी बात को बड़ा बनाना मजाह पैदा करता है। तलबा इस मश्क से अपने अंदर ये टैलेंट पैदा कर सकते हैं। मतलब मुझे पिज्जा बहुत पसंद है, अगर आप इसको ऐसे बोलें जैसे दुनिया की सबसे नई इन्वेंशन और सबसे कमाल की चीज इजाद वो है पिज्जा हो, तो कैसे बोलेंगे आप। मुझे पिज्जा बहुत पसंद है यार, मुझे बहुत पसंद है पिज्जा। या मैं इतना गरीब हूं कि जब ख्वाब में अगर मैं पैसे देखता हूं ना तो नोट भी मुझे उधार के लेने पड़ते हैं। ये वो एग्जैजुरेशन है जो आम बात को गैर मामूली बना देती है। दोस्तों, कॉमेडी में सबसे बड़ी गलती यह है कि अदाकार दूसरों की बात का इनकार कर देते हैं। यानी अगर एक कहे मैं आज खला में जा रहा हूं या मैं आज कहीं कराची निकल रहा हूं, तो दूसरा फौरन बोल दे क्या बकवास है यार, क्या करेगा कराची आकर, छोड़ दे, तो कहां से खला जाएगा, क्या दुकान खोल लेगा, अरे किसी कौन सी दुकान खोलेगा। आगे से बात कर ली, खत्म कर दी तो कुछ नहीं, कॉमेडी यही खत्म हो गई, मर गई। क्योंकि कॉमेडी झूठ या हकीकत नहीं है, असल कॉमेडी ये होती है कि आपने ताउन कितना दिया है। अब देखो, यही जुमला अगर समझदारी से संभाला जाए तो खेल बन जाता है। पहला कहता है मैं आज खला में जा रहा हूं यार, दूसरा बोले वहां, और मैं तुम्हारे लिए वहां बिरयानी भी साथ लेके आऊंगा और स्पेस फ्लेवर वाली। अब सामीन हंस पड़ते हैं क्योंकि दोनों अदाकारों ने हाँ कहकर मंजर को खुद आगे बढ़ाने का मौका दिया। अब ये सीन यूं समझो खुल गया है। एक कह सकता है लेकिन ध्यान से भाई, चिकन वहां तैरता रहेगा टूथपेस्ट की तरह, हाँ बोले तो। या दूसरा कहे हाँ हाँ इसीलिए मैं नान भी साथ लेके जाऊंगा। यही है यस एंड डेश का उसूल, कॉमेडी की रीढ़ की हड्डी। असल में कॉमेडी में हाँ कहना मतलब हकीकत कबूल करना नहीं, बल्कि ख्याल को आगे बढ़ाना है। ये नया मौका पैदा करता है, नया मोड़ देता है, एक अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है और सामीन को यह एहसास दिलाता है कि अदाकार हाजिर दिमाग और एक दूसरे को कोऑपरेट कर रहे हैं। रद्द करने वाला असल में दरवाजा बंद कर देता है ना, और हाँ कहने वाला अदाकार वो दरवाजा खोल देता है जहां से हंसी के बीसियों दरवाजे आपके सामने, नए रास्ते आपके सामने खुल जाते हैं। उसकी बेहतरीन मशक ये है कि दोस्तों के साथ छोटी छोटी इंप्रोवाइजेशन गेम्स खेले। एक कहे मैं आज चांद पर दुकान खोलने जा रहा हूं, दूसरा कहे हाँ और मैं वहां तुम्हारा पहला ग्राहक बनूंगा, बस ऑक्सीजन कार्ड जरा साथ लेके जाना पड़ेगा। तीसरा कहे ठहरो यार मैं डिलीवरी बॉय बन जाऊंगा वहां पर, मगर रॉकेट पेट्रोल खत्म हो गया तो। देखा, हर जुमला हाँ से शुरू हो रहा है और कहानी मजाहिया बनती चली जा रही है। तो समझ आया कि कॉमेडी दरअसल रद्द नहीं, रद्द अमल का फन है। कॉमेडी इनकार में नहीं,
اقرار میں پروان چڑھتی ہے، اور جو ہاں کہنا سیکھ گیا وہ ہر منظر میں نیا جہاں بنا سکتا ہے۔ اب میں بتانے لگا ہوں کامیڈی کے سب سے پریکٹیکل اور جاندار پہلو، آبجیکٹس امپرووائزیشن کو، چیزوں سے کھیل کر مزہ پیدا کرنا۔ یہ ایسا حصہ ہے کامیڈی کا جہاں ہنسی بولتی نہیں، دیکھی جاتی ہے۔ دوستو، کامیڈی میں سب سے مشکل کام کیا ہے؟ چیزوں کو بولنے پر مجبور کرنا۔ ایک اچھا کامیڈین لفظوں پر نہیں، چیزوں پر پرفارم کرتا ہے۔ یعنی جہاں دوسرا شخص صرف کرسی دیکھ رہا ہے، کامیڈین وہاں کہانی دیکھتا ہے۔ پہلا نقطہ ہے عام کو غیر معمولی بنانا۔ ایک عام سی چھتری ہے، سب کے لیے تو وہ صرف چھتری ہے نا، لیکن کامیڈین کے لیے وہ کبھی گٹار بن جاتی ہے، کبھی بندوق، کبھی جھاڑو، یہ بھائی پوچھا میں ہٹ جا کیسے، وہ کبھی کسی بڈھے کا سونٹ، ارے یار کمر میں درد ہو گیا، چلا بھی نہیں جا رہا۔ یہی فن ہے، عام چیز کو غیر معمولی بنانا۔ جیسے زندگی میں خوش مزاج انسان عام لمحے کو یادگار بنا دیتا ہے، ویسے ہی کامیڈین عام شے میں غیر معمولی حرکت ڈال دیتا ہے۔ اسی فارمولے پر عمل کرتے ہیں تو بنتے ہیں چارلی چپلن اور مسٹر بین۔ دوسرا نقطہ ہے پراپ سٹرگل، یعنی چیز سے جھگڑا کرنا یا چیز کے ساتھ عجیب و غریب مسئلے پیدا کرنا۔ جیسے تم کرسی پر بیٹھنے لگو لیکن کرسی بار بار سرک جائے، اب تم دوبارہ سنبھلو، پھر بیٹھنے لگو اور کرسی پھر پھسل جائے۔ یہ بار بار کی کوشش اور ناکامی تماشائی کو لوٹ پوٹ کر دیتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تمہارے سنجیدہ ارادے اور مضحکہ خیز نتیجے کے بیچ کا تضاد دیکھ رہا ہوتا ہے، اور کامیڈی تضاد سے ہی تو جنم لیتی ہے۔ تھرڈ پوائنٹ ہے تخیل کی طاقت۔ کامیڈی میں چیزیں اصل نہیں ہوتی، آئیڈیا اصل ہوتا ہے۔ تم ایک اخبار لو، اب کلاس میں سب سے کہو یہ کیا ہے میاں، میرا کہے یہ میری ہیٹ ہے، ہیٹ، سمجھا، موسم کی بریکنگ نیوز سے بچنے کے لیے۔ دوسرا بولے یہ میرا لو لیٹر ہے مگر سرخیاں ساری دل توڑ دیتی ہیں۔ تیسرا کہے یہ جادوگر کا قالین ہے مگر پرانے ایڈیشن والا۔ یہی امیجنیشن اسٹریچنگ ایکسرسائز ہے جو دماغ کو فلیکسیبل اور پرفارمنس کو سپونٹینیس بنا دیتی ہے۔ چوتھا نقطہ ہے آبزرویشن پلس ری ایکشن، یعنی کامیڈی میں چیزوں سے کھیلنے کا دوسرا راز ہے دیکھنا اور رد عمل دینا۔ یعنی آبجیکٹ کے ساتھ، پرومپٹ کے ساتھ ایسا سلوک کرو جیسے وہ زندہ ہو۔ اگر چھتری بند نہ ہوئی روئی تو اس پر غصہ کریں، ارے یار تجھے کیا ہو گیا یار، تو ابھی میرے ساتھ تو صحیح چل رہے، بارش ہو رہی ہے بھیگ جاؤں گا میں۔ اسے مناؤ، اس سے باتیں کرو جیسے ضدی بچہ بنتا ہے نا۔ تو کامیڈین وہ نہیں جو صرف ہنساتا ہے، کامیڈین وہ ہے جو چیزوں میں زندگی ڈال دیتا ہے۔ ایک کرسی، ایک گلاس پانی کا، ایک بوتل، ایک اخبار، یہ سب تمہارے لیے کریکٹرز بن سکتے ہیں اگر تم چاہو تو۔ اگلی بار جب کوئی چیز تمہارے ہاتھ میں آئے، سوچنا مت یہ کیا ہے، بلکہ سوچو یہ بن کیا سکتی ہے، اور تب تم دیکھو گے کہ تمہاری ہنسی، تمہاری تخلیق اور تمہارا اسٹیج سب زندہ ہو جائے گی۔ اب تھوڑی سی بات کرتے ہیں ان لیجنڈ کامیڈینز کی جنہیں اردو ادب میں کامیڈی کے بادشاہ کہا جاتا ہے۔ اردو تحریر میں پطرس بخاری، ادیب، اور یوسفی، لیکن اگر ایک تاج دیا جائے تو وہ پطرس بخاری کے سر سجتا ہے، کیونکہ ان کی ہنسی میں وقار اور دانش دونوں تھے۔ اب آتے ہیں اسٹیج کامیڈی پر، جہاں مکالمے نہیں لمحے بولتے ہیں، وہاں ہنسی لکھی نہیں جاتی، پیدا کی جاتی ہے۔ اور اس دنیا کے 3 بڑے اداکار پاکستان کے اندر، امان اللہ خان جنہوں نے لمحے کو لطیفہ بنا دیا، عمر شریف جنہوں نے کامیڈی کو انڈسٹری بنایا، معین اختر جنہوں نے اسے وقار اور تہذیب بخشی۔ یوں کہو تو درست ہوگا، امان اللہ نے ہنسانا سکھایا، عمر شریف نے کامیڈی کو ادارہ بنا دیا، اور معین اختر نے اسے عزت بخشی۔ ہم جب چھوٹے سے تھے تو پی ٹی وی پر معین اختر شو چلتا تھا،
انٹرٹینمنٹ کی دنیا کا مسافر سیدھا سادہ لگے ہے پر ہے بڑا سیاہ روپ دھرے کئی تب بھی گانا اس سے تم نہ الجھنا اس سے تم نہ ٹکرانا یہ چپ ہے وہ سننا اس کی باتوں میں نہ آنا دیکھو دیکھو معین اختر شو دوستوں کامیڈی دراصل زندگی کو آسان سمجھنے کا فن ہے یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ ہنسنے والا شخص کبھی خالی نہیں ہوتا وہ اپنے غم کو مسکراہٹ میں چھپا کر دوسروں کو جینے کی ہمت دیتا ہے تو ہنسنا سیکھو مگر سمجھ کر کیونکہ اصل کامیڈی وہ ہے جو سوچنے پر مجبور کر دے صرف ہنسنے پر نہیں میرا سوال ہے آپ سے کامیڈی ہنسی کا فن ہے یا زندگی کی سمجھ کمنٹس میں اپنی سوچ ضرور لکھیں ملتے ہیں اگلے سبق میں جس کا عنوان ہے کامیڈی ٹائمنگ اینڈ پنچ ڈیلیوری ملاؤں کو ہنسانا تیکھا کام ہنسی کا اثر 2 گنا یا 100 گنا کیسے کرے تو آ رہا ہے پارٹ 2 کیپ واچنگ اینڈ کیپ اسمائلنگ